बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तेरे भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी एतवार का दिन है और जैसा कि मेरे पर भी आप दोस्तों को बताया, हर एतवार के दिन मैं आपको मक्खी चीनी गब्बन बकरियों की शानदार ऑफ़र देता हूँ। आज एक बड़ी लाट आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्त कहते हैं खलील भी आप 10-15 बकरियाँ तो हमें दिखाते हैं, आपको हमें बड़ा सा लाड़ दिखाएं। आज इस वीडियो के अंदर मेरे पर भी मैं आपको 45 जानवरों की लाड़ दिखाने वाला हूँ, जिसके अंदर 2 ब्रीडर बकरियाँ हैं और 43 बकरियाँ हैं। और 43 की 43 बकरियाँ सारी 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट है। इंशाल्लाह सिर्फ आप 45 जानवर से मेरे पर भी फार्मिंग करेंगे तो आप यूरोप मुल्क भूल जाएंगे। कम से कम भी आप इनके ऊपर सिर्फ 12 से 14 माह मेहनत कर लें तो इंशाल्लाह आपको कम से कम भी इसमें 45 से 50 लाख रुपए की बचत होगी कम से कम। वैसे तो मेहनत आपने करनी है और मेहनत का सिला अल्लाह पाक ने आपको देना है। वो कैसे बचत होगी वीडियो मुकम्मल देखते हैं। इनका मैंने आपको रेट भी बताना है। मैंने लोगों वाला काम नहीं करना कि आपको 6 दांत बकरियां दिखाऊं, 8 दांत बकरियां दिखाऊं। मेरे पर भी रोज़ाना की बनस्बत मैं एक नई नई लाड़ लगाता हूं। ये सारी माशाल्लाह मेरे पर भी खीरी और 2 दांत पट्टे हैं, पहले सुए पे गब्बन है सारी बकरियां। और जो मैं आज आपको रेट देने वाला हूँ ना, आप मुदरसा मंडी चले जाएं, आप मेरे पर भी लूडन मंडी चले जाएं, हासिलपुर मंडी चले जाएं, पाकिस्तान के हर छोटे बड़े फार्मों का रेट चेक करें, मंडियों का रेट चेक करें। अगर इस तरह की क्वालिटी वाले जानवर दिखाएंगे, अगर इस तरह का रेट देंगे तो मेरे पर भी सारे के सारे जानवर मैंने आपको फ्री देने। पहले आपको बकरियां बाई कैमरा दिखाता हूं और इनकी मालूमात भी दूंगा। बस ये मेरी वीडियो पसंद है तो एक लाइक करना है और दूसरा कमेंट करना है और तीसरा मेरे पर भी शेयर करना है। बाकी बार बार बोल रहा हूँ, रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। जिस भाई ने पहले बयान टोकन लगवा दिया आप इस लाड़ के मालिक होंगे। और यह माशाल्लाह मेरे पर भाई कैमरे की वीडियो और यह कुल टोटल 45 की लाट है। मैंने आपको पहले कहा है जिसके अंदर 2 ब्रीडर बकरे हैं और बाकी मेरे पर भी माशाल्लाह 43 बकरियां हैं। और मेरे पर भी मैं फ्रंट कैमरे से इस वजह से अपनी वीडियो बनाता हूं, मैं कहता हूं मेरे पर भी आप दोस्त फ्रॉड से बच जाएं। और आपको ये मालूम होना चाहिए जो सच में मेरे पर भी बंदा वीडियो बना रहा है वो ये कि और है। आज लाट अच्छी है, मेरे पर भी रेट इंशाल्लाह बड़ा ही सस्ता होने वाला है। आज वही दोस्त लेगा जो मेरे पर भी खुश नसीब होगा। सिर्फ 43 बकरियों से फार्मिंग करते ना मेरे पर भी, ये अगर 3-3.5 माह के बाद 2-2 बच्चे भी देना शुरू कर देंगे ना तो कम से कम भी आपका 80 से ज़ायद बच्चा होगा। और फिर जब दूसरे सुए पे आएगी ना तो कम से कम भी आपका 160 बच्चा हो जाएगा 12 से 14 माह के अंदर। और आप इनके जो मेल बकरे ना मेरे पर भी वो आप कुर्बानी पे सेल करते जाएं और बकरियां जो ना मेरे पर भी आप फार्मिंग के लिए रखते जाएं। अच्छा दोस्त कहते हैं कि आज मेरे पर भी मैं आपको सिर्फ एक मक्खी चीनी प्रेग्नेंट बकरियों का शौक करवाने जा रहा हूं। और मेरे पर भी रोज़ाना की बनिस्बत मैं एक नई नई लाट लगाता हूं। वजह क्या है, मेरे पर भी मेरा रेट सस्ता होता है, माल जल्दी सेल हो जाता है और मेरा अपना ज़ाती माल होता है। आप ब्रोकर बंधु से बचें, आप फ्रॉडी बंधु से बचें। आप एक अच्छे फार्मर से रब्ता करके आप माल लेंगे, आपको खुराक भी बताएंगे तो आपको वैक्सीन बताएंगे तो इंशाल्लाह मेरे पर भी आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। ये खीरी 2 दांत पट्टे हैं, 12 से 14 माह इनकी उम्र है। ये 10 सुए करेंगी ना तो इंशाल्लाह मेरे पर भी तब जाके ये नस्ल बूढ़ी होगी। मैं नौजवान इस वजह से जानवर दिखाता हूँ ताकि आगे जो दोस्त कारोबार बिजनेस करे ना वो हमें मेरे पर भी शिकायत ना करे, वो हमें दुआएं देंगे कि खलील भी आपने हमें अच्छी क्वालिटी की बकरियाँ दी हैं। और सारी माशाल्लाह प्योर खट्टा कलर के अंदर हैं, इसके अंदर कोई ब्लैक बकरी चीनी नहीं है और हर बकरी जो है ना मक्खी चीनी नहीं होती। आप तो इनके माशाल्लाह कान चेक करें और एक तो चप्पे सिंग और बिल्कुल खूबसूरत चीज़ हैं। और जो मैं आज आपको रेट बताने वाला हूँ ना मेरे पर भी रेट वो लाड का होगा। अगर 2 लेंगे, 5 लेंगे, 10 लेंगे, बाकी आपने रब्ता करना है, वो आपको अलग से भी वीडियो भिजवा देंगे तो वो लाड भी मेरे पर भी आपको इंशाल्लाह मिल जाएगी।
اور ریٹ کیا دینے والا ہوں انشاءاللہ میرے پیارے بھی، ریٹ آج بہت سستا ہوگا۔ میں یہی کہتا ہوں کہ جتنے میرے دوست بے روزگار ہیں میرے پیارے بھی اپنا ایک روزگار بنائیں، گھر بیٹھے میرے پیارے بھی آپ اس چیز میں لاکھوں کما سکتے ہیں۔ اور جیسے سننا طریقہ ہوتا ہے نا، میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں کہ میرے فارم پہ کوئی جانور میرے پیارے بھی آپ کو بیمار نہیں ملے گا، اور کوئی میرے پیارے بھی نقص والا نہیں ہوگا، اور کوئی عیب والا جانور وہ میرا ہوگا۔ باقی چیزیں ماشاءاللہ آپ کو صاف ہی دے رہا ہوں۔ اگر اس کے علاوہ آپ نے میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، پریگننٹ بکریاں لینا چاہتے ہیں، اگر آپ دو سمندری چھتر لینا چاہتے ہیں، یا اور بھی جس نسل کا مال لینا چاہتے ہیں، آپ کو خلیل گوٹ فارم ایک تو مایوس نہیں کرے گا، چیزیں بھی اچھی ہوں گی، اور میرے پر بھی ریٹ بھی سستا ہوگا۔ اور جتنی بھی ساری پٹھ ہیں نا، ان کی میں نے ویکسین بھی کروائی ہوئی ہے، آپ کو میرے پر بھی ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت آپ کو نہیں پڑے گی۔ اور آفر میں کارگو بھی میری طرف سے فری ہے، اور جو 2 بکرے ہیں وہ بھی ساتھ دے رہا ہوں، بکریاں ساری لاڈ میں آپ کو دیں گے۔ اور میرے پیارے بھائی آپ کو میں جلدی سے ریٹ بتاتا ہوں، میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ نہ بنے، جس بھائی کو پورا لاڈ چاہیے 12,80,000 روپے کی میرے پیارے بھائی یہ آپ کو پوری لاڈ دیں گے 45 جانوروں کی۔ آپ میرے پیارے بھائی یورپ ملک چلے جاتے ہیں نا، آپ اس میں 20 لاکھ روپے لگا دیتے ہیں، 25 لاکھ لگاتے ہیں، 30 لاکھ لگاتے ہیں، میں آپ کو میرے پیارے بھائی منع نہیں کرتا۔ آپ پاکستان رہ کے بھی گوٹ فارمنگ کریں، اس میں آپ کو اتنی بچت ہوگی کہ آپ کی سوچ بھی نہیں ہے۔ میں فی بکری کتنے کی دے رہا ہوں؟ صرف اور صرف 28,500 روپے کی۔ کتنے کی؟ 28,500 میں کارگو بھی پورے پاکستان میں لاڈ لیں گے، فری ہوگی۔ اور کارگو تو آپ کوئی بھی گوٹ فارم والا میرے پیارے بھائی فری دے گا۔ 28,500 کی اگر لیتے نا آپ 3-3.5 ماہ ان کے اوپر محنت کریں، آپ 12-14 ماہ بھی محنت نہ کریں، اگر آپ کی یہ بکری تیار ہوتی ہے تو کم سے کم بھی آپ کی بکری لاکھ سے اوپر کی ہے۔ اگر آپ کی بکری نہ بکے تو کم سے کم بھی میرے پیارے بھی 80 کی 90 کی تو آرام سے سیل ہوگی نا۔ میں آپ کو ایک نارمل بتا رہا ہوں، 28 کی لیتے 5,000 روپے خرچ لگے، آپ کی 85 کی ایک بکری تیار کر کے بیچیں گے نا 3.5-4 ماہ کے بعد، تو آپ دیکھیں آپ کو پھر بھی تقریباً 22 سے 25 لاکھ روپے کی پھر بھی میرے پیارے بھی بچ جاتے ہیں۔ اور میں کیوں کہہ رہا تھا، جو دوست پردیش ملک رول رہے نا وہ تو پردیش ملک بیٹھے ہیں، اگر آپ کے رشتہ دار پاکستان میں بے روزگار ہیں میرے پیارے بھی صرف ان کو یہ سیٹ اپ بنا کے دے دیں، اگر وہ غریب ہیں تو اگر وہ آپ کے مال کو پالیں گے، اگر میرے پیارے بھی ان کو روزی روٹی ملے گی تو آپ کو ثواب ملے گا۔ ایک تو میرے پیارے بھی جو آپ کے رشتہ دار یا بیٹے آپ کا پیسہ ضائع کریں، ایک تو میرے پیارے بھی آپ کا پیسہ بچے گا، اور ایک تو گھر میں برکت بھی ہوگی، اور آپ کی میرے پیارے بھی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی۔ بکریاں رکھنا یہ ہمارے پیغمبری پیشہ ہے، اور روزانہ کی بنسبت میں یہی اچھی سی لاٹ دکھاتا ہوں اور ریٹ سستا دیتا ہوں۔ میں کہتا ہوں ہر بندہ جو ہے نا اپنا ایک سنت کو میرے پر بھی زندہ کرے، جتنا ہو سکے بکریاں پالیں۔ اور آج میں وہ بریڈ آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ ان کو سرد علاقے میں پالیں، آپ میرے پر بھی ان کو گرم علاقے میں پالیں، آپ ان کو چرائی کے اوپر پالیں، آپ ان کو پہاڑی علاقے میں پالیں۔ یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی پورے پاکستان میں کامیاب ترین بریڈ ہے، اور پہلے سوئے پہ انشاءاللہ یہ 2 بچے دیں گی، اور جب دوسرے سوئے پہ آئیں گی تو انشاءاللہ 3 سے 4 بچے دیں گی۔ دودھ کے لحاظ سے کم 2 لیٹر اور 4 میرے پیارے بھی لیٹر دودھ دیتی ہے۔ آپ دودھ ان کا خود بھی پئیں، بچوں کو بھی پلائیں، آپ کے خود کے ایک میرے پیارے بھی قربانی کے بکرے تیار ہو جائیں گے۔ آپ کو ادھر ہمارے پاس میرے پیارے بھی آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ مال تو میرے پیارے بھی آپ کو ہر جگہ سے مل جائے گا، لیکن میرے پیارے بھی اچھی کوالٹی کا مال لے کے فارمنگ کرو۔ شوق کا شوق بھی ہے، جب چیزیں یہ اپنے فارم پہ ٹھہرائیں گے تو انشاءاللہ میرے پیارے بھی آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی۔ یہ میں آپ کو بار بار بول رہا ہوں، لاٹ بہترین ہے، تعریفیں تو نہیں کرتا، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے، لیکن چیزیں میرے پیارے بھی آج میں نے زبردست نکالی ہیں۔ بس میں ویڈیو اور مزید زیادہ نہیں بناتا، میں بھی ویڈیو کا میرے پیارے بھی اینڈ کرنے والا ہوں۔ آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے، بس یہ زیادہ سے زیادہ جتنے اب آپ میری یہ ویڈیو فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ دل کھول کر واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا ہے۔ آپ کے میرے پیارے بھی شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا میرے پیارے بھی شوق پڑتا ہے۔
اگر آپ 20 بکریاں لیں گے تو 30,000 کے حساب سے کارگو میری طرف سے ہوگی. اگر آپ 45 کی 45 لیں گے تو 28,500 ہوگا. پھر آپ 10 نکالیں گے تو 30,500 31 میں لگا دوں گا. اگر آپ دوست لاڑ لیں گے تو 28,500 کے حساب سے کارگو بھی فری ہے. اگر آپ دوست کہیں گے اس سے 5 روپے بھی کم کروں گا نا پھر بھی میرے پر بھی نہیں کہنے. کوئی اس میں 35 والی بکری بھی ہے, کوئی 38 والی بھی ہے. مکس لاڑ میں آپ کو جو دوست لے گا نا وہ انشاءاللہ میرے پر بھی فائدے میں رہے گا.